يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے: اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور ہر نفس اور ہر جان دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ تبارک و تعالی باخبر ہے تمہارے کرتوتوں سے، تمہارے کارناموں سے، تمہارے اعمال سے باخبر ہے. قرآن کریم انسانیت کو بڑی تاکید کے ساتھ اس جانب متوجہ کرتا ہے کہ وہ اپنی اس دنیوی عارضی جو زندگی اس کو دی گئی ہے، اس زندگی میں وہ قیامت کے دن کے لیے تیاری کرے اور اپنی اسی زندگی کو کل آنے والے دن کے لیے، جسے یوم الدین، یوم القیامہ یا آخرت کے طور پر یاد کیا جاتا ہے، اس کے لیے، اس دن کی یا آخرت کی زندگی کے لیے تیاری کا جو کچھ اہتمام کرنا ہے وہ اسی زندگی سے کرنا ہے. تو قرآن کریم بار بار اپنے پڑھنے والوں کو جس جانب متوجہ کرتا ہے اور اس بات پر ابھارتا ہے کہ وہ آخرت کی زندگی کے لیے اہتمام کرے، خوب اہتمام کرے. سورۃ الحشر کی ان آیات کریمہ میں اللہ رب العزت نے اسی مضمون کو بیان فرمایا. مضمون ہے آیات کریمہ میں بیان کردہ مضمون: وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ، وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ. یہ مضمون کا بیان ہے، یعنی ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے دیکھ لے، دیکھ لے، اس بات کا جائزہ لے، جائزہ لے لے. اس مضمون کا بیان ہے تو رب تبارک و تعالی نے اس کا یہ اہتمام فرمایا کہ اس مضمون کو بیان کرنے سے قبل بھی اللہ سے ڈرنے کا حکم ہے، اور اس مضمون کو بیان کر دینے کے بعد بھی متصلاً وہی حکم جو اس حکم سے، یعنی آنے والے کل کے لیے جو کچھ تیاری کیا ہے اسے دیکھ لینے کا، اس کا جائزہ لینے کا حکم جو دیا گیا، اس سے قبل بھی وہی رب تبارک و تعالی کا حکم ہے، اتقوا اللہ کا فرمان ہے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، فرما دیا. پھر فرمایا: ولتنظر نفس ما قدمت لغد،
ہر نفس کو چاہیے کہ وہ دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. ما قدمت لغد. پھر حکم ہے رب تبارک و تعالیٰ کا واتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو. دو اتقوا اللہ کے درمیان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مضمون کو بیان فرمایا کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کو کیا بھیجا ہے وہ دیکھ لے. اس مضمون کا بیان ہے تو اس سے پہلے بھی اتقوا اللہ کا حکم, اللہ سے ڈرو. اس مضمون کو بیان کر دینے کے بعد بھی وہی حکم اتقوا اللہ. صرف درمیان میں, دو اتقوا اللہ کے درمیان میں جو بیان ہے وہ بس ولتنظر نفس ما قدمت لغد کا بیان ہے. اس کا معنی و مطلب یہ کہ ہر نفس کو چاہیے, ہر جان دیکھ لے کہ اس نے آنے والے کل کو کیا بھیجا ہے, آگے کو کیا بھیجا ہے. گزشتہ جمعت المبارکہ میں اس مضمون کے تعلق سے کچھ گفتگو ہوئی تھی. رمضان المبارک کے متبرک مہینے کے گزرنے کے بعد میں, کیونکہ ماہ رمضان میں جو کچھ مزید اہتمام عوام, تو عوام خواص کے بھی مزید اہتمام ہوتے ہیں. عوام تو ماشاءاللہ سے بہت جو فرائض سے دور بھی ہے تو فرائض کے بھی پابند ہو جاتے ہیں, جو سال تمام میں جن سے فرض نمازوں میں بھی کوتاہی ہوتی ہے لیکن رمضان میں فرض نمازوں کے اہتمام میں لگ جاتے ہیں. روزوں کا اہتمام تو ہوتا ہی ہے, ساتھ ساتھ بہت سارے اللہ کی نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھتے ہیں, بہت ساری نیکیوں کا اہتمام ہوتا ہے. جو کچھ بندہ اہتمام کرتا ہے, وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ, اس پر بیان تھا کہ جو کچھ تم آگے کو بھیجتے ہو, یعنی بھیجنا تقدیم, تقدم ما تقدم لأنفسكم, اپنے نفسوں کے لیے, اپنی جانوں کے لیے جو کچھ تم آگے بھیجتے ہو, تجدوه عند اللہ, تو تم ضرور ان کو پالو گے جو کچھ تم آگے بھیج رہے ہو, اللہ کے پاس میں تم اسے ضرور پالو گے. یعنی جو کچھ تم نیکیوں کا اہتمام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے اجر اور ثواب اور بہترین بدلے کی صورت میں وہ تمہیں مل کر رہے گا. یہی ہے. تو یہ جو کچھ ہوتا ہے, اب اس کے بعد میں رمضان کے گزرنے کے بعد میں بندے کے اعمال میں کوتاہیاں شروع ہو جاتی ہیں, فرائض سے بھی بندہ لاپرواہی برتنے لگتا ہے. جو کچھ اہتمام رمضان مبارک کے مہینے میں, روزوں کا تو رمضان میں ہی ہوا کرتا رمضان کے گزرنے کے بعد, لیکن بقیہ دیگر فرائض فرض نمازوں میں بھی کوتاہیاں لاپرواہی نظر آتی ہے, اور اسی طرح سے گناہوں پر بندہ جری نظر آتا ہے, جرأت کرنے لگتا ہے. جو کچھ رمضان مبارک میں بڑا احتیاط کرتا تھا کہ گناہ سے اجتناب کرنا, اللہ کے خوف کی کیفیت رہتی ہے یہ جو کچھ معاملات تھے, لیکن اس کیفیت کو صرف رمضان کے حد تک محدود رکھنے کا نہیں, بلکہ رمضان کے گزرنے کے بعد بھی اس کیفیت میں, بندے کی اس کیفیت میں استمرار, دوام اور کنٹینیویشن چاہیے. یہی درکار ہے. اسی کیفیت کے ساتھ بندہ زندگی گزارتا ہے تو اس کی زندگی گویا آخرت کی کامیابی کی ضامن بن جاتی ہے. وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَّا قَدَّمَتْ لِغَدْ, اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہر لمحہ بندے کو گویا قرآن یہ آواز دے رہا ہے, رب کی بارگاہ سے اسے یہ ندا دی جا رہی ہے کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کے لیے اس نے کیا بھیجا ہے وہ دیکھ لے. وہ جو کچھ آگے بھیجنے کا ہے کہ کل, عام طور پر جو عام زبان میں, عرف عام میں یا لوگوں کے درمیان میں جو کہا جاتا ہے, بھئی کل کیا ہوگا دیکھا جائے گا. دنیا کے حد تک بندہ ناعقیبت اندیشی کا گویا مظاہرہ کرتے ہوئے اگر یوں بول لیتا ہے, یعنی آج اور کل, دنیا کا جو آج اور کل کا جو معاملہ ہے, آنے والا جو کل ہے, آج جمعہ ہے کل آنے والا ہفتہ مثال کے طور پر, بھئی کل کا کل دیکھا جائے گا, یہ جملے دنیا کے حد تک, دنیا کے کچھ معاملات کے حد تک بول لیتا ہے, لیکن یہ بولنا بھی کل کے لیے بندے کو آج ہی تیاری کرنی ہے. بھئی کوئی کل کے لیے کچھ اندیشے لاحق ہے کہ کل
کچھ اندیشہ ہے کسی طرح کا، کوئی خدشہ، کسی طرح کے کوئی نقصان کا کچھ معاملہ بندے کا کچھ اگر ہے ایسا درپیش یا وہ اندیشہ ہے، تو وہ اس اندیشے سے اپنے آپ کو بچانے یا کل لاحق ہونے والے خطرات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے ایسا بولنے والا تو نا عاقبت اندیش ہوتا ہے، نہ یعنی انجام کی پرواہ نہ کرنے والا ہوتا ہے کہ کل کا کل دیکھا جائے گا، نہیں، ایسے کچھ خدشات ہے تو بندہ آج سے ہی اس کے پریکوشنز لے کر حفظ ما تقدم کے طور پر آج ہی سے اہتمام کر لیتا ہے، وہ کچھ حفاظتی انتظامات کر لیتا ہے، حفاظتی انتظامات کر لیتا ہے حفظ ما تقدم کے طور پر، ایسا کہنے والے کو یعنی دنیاوی اعتبار سے لاپرواہ آدمی، بیوقوف آدمی، نا عاقبت اندیش آدمی کہا جا سکتا ہے کہ کل کا کل دیکھا جائے گا۔ بڑی جری اور جرأت مندی کی اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن عمومی طور پر جو کل کی دنیاوی اعتبار سے بھی کل کی تیاری نہ کرنے والا بھی نقصان اٹھاتا ہے، خسارہ اٹھاتا ہے، کل کے لیے وہ آج ہی سے اس کا کچھ اہتمام کر کر ایسی کچھ خدشات لاحق ہے تو وہ آج ہی سے ان خدشات سے تدارک کے لیے، اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنے، اس سے دفاع کے لیے وہ آج ہی کچھ تیاری کر لیتا ہے تو پھر کل وہ محفوظ نظر آتا ہے، خطرے میں لاحق نہیں ہوتا، وہ خطرے میں گرتا نہیں ہے، وہ یہی ہے۔ تو یہ تو دنیا کے معاملات میں یوں بندے بول لیتے ہیں تو چلو دنیا کے معاملات میں بھائی کل دیکھا جائے گا، کل کیا ہوگا، لیکن اگر یہی بات انسان وہ آخرت کی زندگی کا جو اس دنیا کی زندگی کے گزرنے کے بعد جو حقیقی کل ہے، جس کل کے بعد کوئی پرسوں آنے والا نہیں ہے، جی جس کل کے بعد کوئی پرسوں آنے والا نہیں ہے، جو کل آئے گا تو پھر کل ٹھہر جائے گا، کیونکہ آخرت کی زندگی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے، اس کل کے لیے اگر انسان کل کیا ہوگا دیکھا جائے گا بولے تو کل کوئی موقع نہیں رہے گا جو دیکھا جائے گا، وہ کل کے لیے انسان کو آج ہی انسان کو وہ تیاری کرنی ہے، وہ جو کچھ اہتمام کرنا ہے اس کل کے لیے تو آج ہی کر لینا ہے، کل کیا ہوگا دیکھا جائے گا تو پھر وہ گنجائشیں نہیں ہیں بالکل ہی طور پر، وہاں پر تو صرف دیکھا جائے گا تو صرف دیکھا جائے گا ہی وہ معاملہ ہے، کچھ کر لینے کرا لینے کا اس کو کوئی گنجائش اس کے لیے نہیں رہے گی، اسی دنیا کو دیا گیا کہ وہ آنے والے کل کی تیاری کرے۔ وَلْتَنْدُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، مولا تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کو کیا بھیجا ہے وہ دیکھ لے، وہ آج ہی دیکھنا ہے، بھی دیکھنا وہ تو دیکھ لیں بلکہ دیکھ کر چھوڑنا نہیں رہتا ہے، پھر انسان کو اس کا تدارک کرنا رہتا ہے، جب انسان دیکھنے لگتا ہے ارے واقعتاً میں نے بھیجا کیا ہے آگے آنے والے کل کے لیے، کل وہ ہے جس کو دیکھنا ہی دیکھنا ہے، ہر کسی کو اس کل کو دیکھنا ہے، اس کل کا سامنا کرنا ہے، تو اس کل کے لیے واقعتاً میں نے بھیجا کیا ہے، جب انسان پلٹ کر اسے دیکھتا ہے کہ کیا جمع پونجی کی ہے، کیا میں نے جمع کیا، کیا میں نے اس آنے والے کل کے لیے آگے بھیجا ہے، تو پھر جو کچھ وہ دیکھے گا دیکھنے کے بعد میں یقینی طور پر اس میں جو کچھ کمی کوتاہیاں اس کی رہ گئی ہیں تو پھر وہ انسان اس کا تدارک کرنا ہے، تو تدارک کے لیے بھی ابھی وقت رہتا ہے، اس آج باقی ہے تو وہ وقت ہے اس کے پاس میں، وہ اس کا تدارک کر لیں، وہ انسان دانش مند بھی ہوتا ہے۔ خود نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نا کہ دانا، دانش مند اور ہوشیار، ہوشیار بولتے ہیں نا، بہت ہوشیاری ہے، ہم ہوشیاری بولتے ہیں، ہوشیاری ہے، ہوشیار اور دانش مند وہ ہے کہ جو اپنی اس زندگی کے بعد کے لیے عمل کر لے، عمل لما بعد الموت، موت کے بعد کے لیے جو تیاری کر لیتا ہے اسے دانا، دانش مند اور ہوشیار بتایا گیا۔ تو جب یہ انسان دیکھے گا آنے والے کل کے لیے میں نے بھیجا کیا ہے، دیکھنے کے بعد میں اسے اندازہ چلے گا، پتا چلے گا، نہ دیکھے گا تو وہ خوش فہمی میں ہوگا یا غلط فہمی میں ہوگا، جی یا بالکل غفلت میں ہوگا، یا بالکل غفلت میں ہوگا، تو پھر جب جائزہ لے گا، اندازہ ہوگا، تو پھر اس کا جو کچھ تدارک کرنا ہے، جو کچھ کمی ہے اسے پوری کرنی ہے، تو پھر جو کچھ خامیاں ہیں اسے دور کرنا ہے،
تو آج باقی ہے تو آج اس کے ہاتھ میں موقع ہے، موقع ہے، اس موقع کو وہ غنیمت جانتے ہوئے پھر وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدْ، جو رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان اتنے اہتمام سے فرمان رب تبارک و تعالیٰ کا یہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے اس حکم کو دو اتق اللہ کے درمیان میں جمع فرما دیا کہ اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو، فرمایا کہ ہر نفس کو چاہیے کہ وہ آنے والے کل کے لیے کیا بھیجا ہے وہ دیکھ لے، اس کا جائزہ لے لے، پھر فرمایا اتق اللہ، اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ تبارک و تعالی تمہارے اعمال سے باخبر ہے۔ تو یہ جو آج ہے ہمارے پاس، یہ آج بہت اہمیت والا، انتہائی اہمیت والا آج ہے، اس کی قدر کو جانیے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک صحابی رسول سے، انہیں نصیحت فرماتے ہوئے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اغتنم خمسا، پانچ چیزوں کو غنیمت جان لو، فرمایا کہ پانچ چیزوں کو غنیمت جان لو، یہ جو پانچ چیزیں آپ کے ہاتھ ہیں، آپ کے پاس ہیں، آپ گویا ان پانچ چیزوں کے مالک ہے سمجھیے، یعنی مالک کو اپنی چیزوں میں اختیار رہتا ہے تصرف کرنے کا، مالک کو اختیار رہتا ہے ان چیزوں کو استعمال کرنے کا، اس پر تصرف کا اس کو اختیار ہوتا ہے، گویا آپ کے ہاتھ میں یہ پانچ چیزیں ہیں، آپ ان پانچ چیزوں کے گویا ایک عارضی مالک ہیں سمجھیے، اب ان چیزوں کو غنیمت جاننا، وہ پانچوں چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا آپ کو دی ہے، مجھ کو دی ہے۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرما، نصیحت فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ تم پانچ چیزوں کو غنیمت جانو، فرمایا کہ شبابک قبل حرامک، اپنی جوانی کو غنیمت جانو اپنے بڑھاپے سے پہلے، اپنی جوانی کو غنیمت جانو اپنے بڑھاپے سے پہلے، یعنی بوڑھاپن، ضعف، کمزوری، ناتوانی جو ہوتی ہے عمر کا، ایک ایسا جب ایسا کوئی دعویٰ کرنے والا نہیں کہ میں تو بوڑھا ہونے والا ہی نہیں، یہ تو نظام زندگی کا اللہ تبارک و تعالیٰ کا بنا ہوا نظام ہے، انسان پیدا ہوتا ہے وہ بالکل وہ شیرخاری کی عمر، پھر بچپنا، پھر نوجوانی، پھر جوانی، پھر ادھیڑ عمر، پھر بڑھاپا، پھر کھوسٹ عمر بولتے، یعنی بڑھاپے کی بھی اور زائد، یعنی بڑھا کھوسٹ ہو گیا بولتے، دیکھیں وہ اور مزید بڑھاپا جو بڑھتا ہے، اگر جب تک باقی ہے بونس میں اگر جی گئے تو ہے وہ، ورنہ عمومی طور پر تو یہی ہے تھے کہ بڑھاپے میں ہی عمومی طور پر گزر جاتے ہیں، کوئی کوئی مزید اس میں اور زندگی جی جاتا ہے تو پھر وہ کھوسٹ عمر، لیکن وہ بھی بڑھاپے میں آ جاتا، یہ عمر کو پہنچتے ہیں عمومی طور پر، ورنہ بہت سارے ایسے بھی اس میں ہوتے ہیں جو اس عمر کو پہنچنے سے پہلے دنیا سے گزر جاتے ہیں۔ آج عمومی طور پر ہم دیکھتے ہیں آپ اخبار کا، جب دیگر اخبار کی خبریں پڑھتے ہیں یہ اہتمام بھی آپ کر لیا کریں تاکہ آپ کو اس سے بھی کچھ نصیحت کا سامان آپ کو فراہم ہو سکے کہ انتقال کی جو خبریں ہوتی ہیں کیا عمر کا آدمی گزر گیا، اب عمومی طور پر 40 پلس کے تقریباً آپ کو نظر آنے لگیں گے، 43 سال کی عمر ہے، 44 سال کی عمر ہے، بس 40 کے آس پاس کی عمر والوں کی انتقال کی کئی ایک خبریں اخبارات میں آتی ہیں، وہ بھی بھیجی جو جاتی ہیں، ورنہ اس کے علاوہ بھی کئی ایک انتقال کریں، اتنے ہی نہیں مرتے، کئی ایک مرتے ہیں، اس میں سے چند جو بھیج دیتے ہیں اخبار کو، اہتمام کرتے ہیں کچھ عزیز و اقارب یا دوست احباب کو اطلاع کی غرض سے یا دعاؤں کی غرض سے اخبارات میں دے دیتے ہیں، لیکن وہ اتنے ہی نہیں، کئی ایک دنیا سے گزرتے ہیں، لیکن ایک ریشو بتا رہا ہوں کہ اس کے اندر یہ کہ 40 کے آس پاس 40+ کے ایسے کتنے ہیں جو انتقال کرنے والوں کی اطلاعات آتی ہیں، تصویر کے ساتھ، بغیر تصویر کے، جی انتقال ہو گیا، ہارٹ اٹیک، اچھے خاصے جی جے، بہت سارے ایسے کہ کسب معاش کے لیے باہر گئے ہوئے ہیں، ایک پلاننگ ان لے کر جاتے ہیں، بھئی یہ کرنا ہے، مجھ کو وہ کرنا ہے، کمانا ہے، جمع کرنا ہے، بنانا ہے، فلاں کرنا ہے، وہ پرائے وطن کو جاتا ہے، پھر وہاں سے پھر اپنے حقیقی وطن کو رخصت بھی ہو جاتا ہے۔ کتنے ہیں بھائی، دمام میں انتقال ہو گیا، ریاض میں انتقال ہو گیا، جدے میں انتقال ہو گیا، کوئی یو کے میں انتقال ہو گیا، کسی کا کئی انتقال، ایسی خبریں آتی،
کیا عمر، کیا پلاننگ، کس کو کیا اندازہ تھا، وہ کیا اس غرض سے گئے تھے، وہ اگر ویسا ہوتا تو انتقال کا یوں اطلاع ہوتی تو وہ کہیں جاتا نہیں تھا، اپنے وطن کو یا اپنے مقام کو پکڑ کر، بھائی میرے کو تو گزرنا ہی ہے، بلکہ وطن مقام تو دور کی بات ہے، مسلح پکڑ کر بیٹھ جاتا تھا وہ. یہ ہوتا ہے. فرمایا یہ تو دنیا سے یوں ہو، بہت سارے یہ عمر میں بھی گزر جاتے ہیں. بھائی بڑھاپا بر تو بہت سارے ایسے بھی ہوتے ہیں، اپنی توبہ کو بڑھاپے پہ پینڈنگ کر کے ڈال دیتے. بھائی توبہ تلا کل، ارے بھائی یار ابھی عمر ہی کیا ہے یار، ابھی تو جوانی ہے اپنی، تو جی ابھی تو وہ بھی بہت باقی ہے عمر اپنی. یہ خوش غلط فہمی میں رہتے ہیں، یہ خوش فہمی ان کو نہ جانے ہلاکت کے کس مقام تک ان کو پہنچا دیتی ہے. کتنے ہمارے اپنے درمیان کے بھی جوان چلے جاتے ہیں. بہر کیف یہ بھی ہوتا ہے، لیکن آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنی جوانی کو غنیمت جانو اپنے بڑھاپے سے پہلے. تو جوانی جو کچھ ہے، اس جوانی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی، اللہ کو راضی کرنے کی جو کچھ محنت اور جستجو اور سعی کرنی ہے، اسی جوانی کو غنیمت جانتے ہوئے کر لو. بوڑھے ہونے کے بعد تو تم سے ہو نہیں پائے گا، کھڑے ہوں تو بیٹھنا نہیں ہو پائے گا جی، اور بہت سارے مسائل شروع ہو جاتے ہیں. بڑھاپے سے پہلے اپنی جوانی کو غنیمت جان لو. اللہ الصمد. پھر جوانی کی عبادتوں کی بھی وہ اس کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ قدر ہے کہ روایات میں آتا ہے کہ احادیث شریفہ میں کہ جب انسان جوانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی معصیت میں گزار کر، اللہ کی اطاعت و فرما برداری سے دور رہ کر گزار کر، جب بڑھاپا نمودار ہوتا ہے، اللہ کی بارگاہ میں پلٹتا ہے، اللہ کی اطاعت بندگی اور فرما برداری کی طرف آتا ہے، تو فرشتے ہنسنے لگتے ہیں. اس کی مطلب یہ کہ جوانی گزار لیا ہے اسے پلٹ کر، پھر بڑھاپا طاری ہونے کے بعد اللہ کی اطاعت و فرما برداری کی طرف آیا. یہ موقع بھی اگر کسی کو مل جاتا ہے تو غنیمت ہے، وہ بھی غنیمت. انما الاعمال بالخواتیم ہے، پھر پکڑ لیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی چوکھٹ تو پکڑ کر ہی رہ جائے، پھر اسی حالت میں اللہ کی بارگاہ میں وہ گزر جائے، رخصت ہو جائے، تو پھر اس کی بھی کامیابی ہے، غنیمت ہوتی ہے. لیکن یہ معاملہ جو ہے، ابھی ہم دنیا میں بھی دیکھتے ہیں اب آراول کر جو کچھ ہوتا ہے، فرشتے اس معاملے پہ ہنستے ہیں، مسکرا دیتے ہیں کہ یہ جوانی کی ایسے بھٹکتا رہا، پلٹ کر آ گیا. ارشاد فرمایا کہ اغتنم شبابک قبل حرمک، اپنے بڑھاپے سے، بوڑھے ہونے سے پہلے اپنی جوانی کو غنیمت جان لے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سات خوش نصیبوں کا تذکرہ فرمایا، جن سات خوش نصیبوں کو، سات قسم کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی کل بروز قیامت اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا، جس دن اس سایہ کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا. یوم لا ظل الا ظلہ، اس سایہ کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا. سبعۃ یظلہم اللہ یوم لا ظل الا ظلہ، ان سات خوش نصیبوں میں ایک اس جوان کا بھی تذکرہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، شاب نشأ فی عبادت اللہ، وہ جوان جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت نے اپنی جوانی کو لگا دیتا، اپنی جوانی کی توانائیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا جوئی میں لگا دیتا ہے، اللہ کی خوشنودی میں اپنی جوانی کو لگا دیتا ہے، اس جوان کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن، جس دن اس کے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہ ہوگا، مولا تبارک و تعالیٰ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرما دے گا. اللہ، اور آج وہی جوان کہتا ہے کہ ارے بہت عمر پڑی ہے یارو، حج کو جائیں گے، توبہ کر لیں گے، ابھی تو موج مستی کے دنہ ہیں، یہ جوانی میں یہ جملے بولے جانے کے. اللہ اکبر، تمہاری جوانیوں کی تو وہ قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ قدردانی ہے، دینے والا تو وہی ہے، زندگی دینے والا وہی، تمہاری پرورش کرنے والا بھی وہی، دنیا ساری مل کر
تمہارے لیے غذاؤں کا اہتمام لذیذ سے لذیذ ترین کر لے، تمہارے حلق کے نیچے ایک دانہ اتارنے والا، پانی کا قطرہ اتارنے والا کون؟ وہی پاک پروردگار۔ یہ محنتیں کر کر، یہ اسباب و وسائل اللہ کی عطا کردہ پیدا کردہ استعمال کر کر بندہ غذاؤں کو اگر فراہم بھی کر دے، غذا تمہارے حلق سے نیچے اتارنے والی ذات، پھر وہ پورا نظام رب تبارک و تعالی نے اندر بنائے رکھا ہے کہ اندر اترنے کے بعد غذا، اس کے لیے غذا بنے، غذا غذا بنے، غذا زہر نہ بنے، یہ سب سارا نظام رب تبارک و تعالی نے بنایا، وہ رب العالمین ہے، وہ پاک پروردگار۔ جوانی دیا، جوانی دیا، عمر دیا، جوانی دیا، اور پھر اس کی یوں قدردانی فرماتا ہے کہ تم اس جوانی کو اگر میری اطاعت اور میری فرما برداری اور میری بندگی میں لگا دو گے تو پھر تمہیں وہ اعزاز دیا جائے گا کہ دنیا جہاں دیکھے گی کہ تمہیں عرش کے سائے میں جگہ ملے گی۔ فرمایا اغتنم شبابک قبل حرامک، اپنے بڑھاپے سے پہلے اپنی جوانی کو غنیمت جان لو۔ اللہ اکبر، بہت ساری عبرت کی نشان باتیں ہوتی ہیں، بوڑھے آدمی کے جو ضعف ناتوانی بوڑھوں کا مذاق اڑانے کے لیے نہیں ہوتا، اس سے ہمیں جوانوں کو عبرت حاصل کرنی، یہ نہیں کر پا رہا ہے، یہ بوڑھا بیچارہ یوں چل نہیں پا رہا ہے، یوں تیزی سے نہیں چل نہیں پا رہا ہے، وہ لڑک رہا ہے جی، وہ گر رہا ہے، وہ لڑکھڑا رہا ہے۔ بوڑھوں کے بڑھاپے دیکھ کر جوانوں کو عبرت اور نصیحت حاصل کرنا، عبادتوں کی وہ ادائیگی کا اس حد تک اہتمام نہیں کر پا رہا جو کچھ جوانی میں کر سکتا تھا، رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے کیسی نوازشات ہوتی ہیں۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ جو اعمال جوانی میں جو اعمال کیا کرتا تھا، جوانی کی قوتیں توانائی ہیں، جو عمل کا اہتمام کرتا تھا، بوڑھا ہونے کی وجہ سے ضعف ناتوانی ویکنیس اور کمزوری کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے وہ عبادتوں کا اہتمام نہیں کر پا رہا ہے جو صحت کے وقت جوانی کے وقت میں جو کچھ کر سکتا تھا، اب بڑھاپے کی وجہ سے نہیں کر پا رہا، ناتوانی اور کمزوری کی وجہ سے نہیں کر پا رہا ہے، بیماری اور ضعف کی وجہ سے نہیں کر پا رہا ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ رب تبارک و تعالیٰ اس بوڑھے، اس ناتواں، اس بیمار کو وہ ان تمام اعمال کا جو ثواب عطا فرما دیتا ہے جو کچھ وہ توانائی کے دنوں میں، جوانی کے دنوں میں، قوت کے دنوں میں، صحت کے دنوں میں جو کچھ وہ اعمال کیا کرتا تھا، ان تمام اعمال کا جو ثواب رب تبارک و تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے۔ اللہ اکبر۔ مثال کے طور پر کوئی دیگر نمازوں کا، عبادتوں کا اہتمام کر رہا ہے، ایک مثال، کئی ہر عمل میں ایسا ہی ہے، دن کی نمازوں کی ادائیگی، صحت اور تندرستی ہے، اہتمام کرتا ہوا نماز تہجد کا بھی پابند اور اہتمام پابند ہو کر اہتمام کر، بیماری لاحق ہو گئی، بیماری کی وجہ سے اٹھنا بیٹھنا مشکل ہو گیا جی، اس عذر اور بیماری کی وجہ سے، ناتوانی اور کمزوری کی وجہ سے، گویا وہ ایک جو عبادت کے اہتمام کی اس کی جو عادت تھی، اب اس میں خلل واقع ہو گیا، وہ نہیں کر پا رہا ہے، تو اس کی ضعف ناتوانی کمزوری اور بیماری کی وجہ سے اب نہیں کر پا رہا ہے، لیکن رب تبارک و تعالیٰ وہ صحت کے دنوں میں، توانی کے دنوں میں، توانائی کے دنوں میں اور جوانی کے دنوں میں جو عبادت کا اہتمام کرتا تھا، اس کی برکت سے رب تبارک و تعالی اس موقع پر بھی اس کو وہ اجر و ثواب برابر دیتا رہتا۔ یہ رب تبارک و تعالی کی بارگاہ سے نوازشیں، یہ کرم فرمائیاں ہوتی ہیں۔ یہی وجہ کھڑے رہنے کا، نماز کھڑے رہ کر پڑھنا ہے، رکوع و سجدہ نماز کے فرائض میں سے بندہ، لیکن نماز تو وہی ہے جو رکوع اور سجدے کے ساتھ، رکوع سجدہ زمین پر اپنی پیشانی ناک کو ٹیکنا جی، اپنے دونوں ہاتھوں گھٹنوں کو ٹیکنا، یہ سجدے کے ارکان میں سے، اپنے دونوں قدموں کو ٹیکنا، یہ سب، لیکن بیماری کی وجہ سے، کمزوری اور ناتوانی کی وجہ سے، عذر کی بنا پر وہ اب سجدہ نہیں کر پا رہا ہے، مگر جھک کے سجدہ یوں بھی کر رہا ہے،
لیکن رب تبارک و تعالیٰ اس پورے سجدے کا ثواب اس کو عطا فرما رہا ہے جو مکمل گھٹنے ہاتھ ناک پیشانی ٹیک کر جو ثواب حاصل کر سکتا تھا، عذر کی بنا پر نہیں کر پایا، لیکن اللہ تعالیٰ پورا ثواب دے رہا. یہی معاملہ حضور نے فرمایا پانچ چیزوں کو غنیمت جانو. فرمایا اپنی جوانی کو غنیمت جانو، بوڑھے ہونے سے پہلے اپنی جوانی کو غنیمت جانو. یہ تمہاری آخرت کے کل کی وہ جو کل ہر کسی کو دیکھنا ہے، آخرت کا کل، اس کی تیاری کے لیے اسی گویا جوانی کی جو عمر ہوتی ہے وہ حقیقی وہی عمر وہی پیریڈ ہوتا، وہی غنیمت والا دور اور پیریڈ ہوتا ہے. اسی میں جو کچھ اہتمام کرنا ہے وہ کر لینا ہے. بوڑھا ہونے کے بعد میں بہت کچھ کرنا چاہتے ہوئے بھی نہیں کر پاتا. اللہ اکبر. پانچ چیزوں کو غنیمت جاننے کا آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو حکم فرمایا، اس میں سے ایک بات کا میں نے ابھی تذکرہ کیا، انشاءاللہ مزید آئندہ جمعہ میں. رب تبارک و تعالی نے حیات اور زندگی بخشی، توفیق عنایت فرمائی، تو انشاءاللہ آئندہ مزید گفتگو ہوگی. مولا تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ رب تبارک و تعالی ہمیں توفیق خیر عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ. الحمدللہ.